متحدہ عرب امارات توانائی سمیت دیگر ترقیاتی منصوبوں میں سندھ حکومت کی مکمل حمایت کرے گا۔ یو اے ای کے قونسل جنرل ڈاکٹر بخیت عتیق نے سندھ کے وزیر توانائی ناصر حسین شاہ سے ملاقات کی ہے، اماراتی حکومت کی طرف سے مکمل حمایت اور تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ متحدہ عرب امارات سندھ حکومت کے ساتھ تعاون میں پیش پیش۔ یو اے ای کے قونصل جنرل ڈاکٹر بخیت عتیق سندھ کے وزیر توانائی ناصر حسین شاہ سے ملے۔ سرمایہ کاری، تجارتی روابط، دور طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت ہوئی۔ سندھ میں قابل تجدید توانائی کے مواقع، تھرکول، ونڈ کوریڈور، سولر ہوم سسٹم پر تبادلہ خیال ہوا۔ اقتصادی اور توانائی تحفظ کے ساتھ پاکستان کے مستقبل کو طاقتور بنانے کے وسائل پر بات چیت ہوئی۔ ڈاکٹر بخیت عتیق نے سندھ حکومت کی مکمل حمایت کی یقین دہانی کرائی۔ متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل سرمایہ کاروں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ایک قومی منصوبے کے لیے بھی تعاون کریں گے۔ اسی سے متعلق مزید جانیں گے اپنے نمائندے محمد کامران سے۔ جی کامران، بتائیے گا۔ جی دیکھیں، متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل ڈاکٹر بخیت عتیق کی صوبائی وزیر توانائی ناصر حسین شاہ سے یہ ملاقات ہوئی ہے، جس میں ملاقات میں توانائی کے جو مواقع ہیں، تھرکول، ونڈ کوریڈور، سولر ہوم سسٹم، اقتصادی اور توانائی کے تحفظ کے ساتھ پاکستان کے جو مستقبل ہے اس کو طاقتور بنانے کے حوالے سے، وسائل کے حوالے سے گفتگو ہوئی ہے۔ ڈاکٹر بخیت عتیق نے سندھ حکومت کی مکمل جو ہے حمایت کا اعلان کیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل سرمایہ کاروں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے قومی جو منصوبے ہیں اس کے لیے بھی تعاون کریں گے۔ جی ٹھیک ہے محمد کامران، آپ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا شکریہ۔ ڈیجیٹل میڈیا کے اس تیز رفتار دور میں خبر وہی جو بر وقت اور جامع ہو، اب ہوں گی جدید دور سے ہم آہنگ۔ دنیا کی تمام اہم خبریں کبھی بھی کہیں بھی صرف ایک کلک کی دوری پر۔ خبریں ہوں گی صحت اور ٹیکنالوجی کی، آپ جان پائیں گے سیاست اور معیشت کی تازہ ترین صورتحال۔ پبلک نیوز ویب سائٹ کے ذریعے سب سے الگ، سب سے بڑی ٹیم کے ساتھ ہر خبر آپ تک بر وقت۔ www.publicnews.com